अला रसूलिल्लाह बाद। ठीक है। हाँ 15 अगस्त 1947 को मुल्क आज़ाद हुआ। 29 अगस्त 1947 को ये बात तय पाई कि इस मुल्क का जो दुनिया का सबसे बड़ा जमहूरी मुल्क है, इसमें जमहूरी निज़ाम और जमहूरी दस्तूर बनना चाहिए। 7 रुकनी वफ़द पर एक कमेटी तश्कील दी गई जिसका सदर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को बनाया गया और 100 से ज़ायद अफराद पर मुश्तमिल इसके अरकान बनाए गए। 35 के करीब मुसलमान भी इसमें शामिल थे। तकरीबन 1 साल 11 महीना 18 दिन के बाद ये कानून दस्तूर बन गया। 26 नवंबर 1949 में इस कानून को तस्लीम कर लिया गया और 26 जनवरी 1950 में ये कानून हिंदुस्तान में दस्तूर व आइन की हैसियत से तस्लीम कर लिया गया और उसका नफाज हो गया। उसके बाद से ही हिंदुस्तान के पूरे ख़ित्ता और इलाक़े में 15 अगस्त को यौम आज़ादी के नाम से और 26 जनवरी को यौम जमहूरिया के नाम से माना जाना, पहचाना और मनाया जाता है। आज 26 जनवरी 2025 में हम बिहार के मशहूर व मारूफ ज़िला मधुबनी के भव्वारा में हाफिज़ाबाद में एक इलाक़ा है जहाँ अल्हम्दुलिल्लाह मरकज़ तहफ़ीज़ुल कुरान शोबा हिफ्ज़ लड़कों के लिए है और ज़ेर तामीर जामिया ज़ैबुन्निसा लिल बनात लड़कियों के लिए है। लड़कियां तो अंदर हैं, उन्हें सामने नहीं लाया गया। अलबत्ता मरकज़ तहफ़ीज़ुल कुरान के कुछ बच्चे इस मजलिस में शामिल हैं। सर्दी की बुनियाद पर चूँकि सरकारी तौर से छुट्टी है, से बहुत सारे बच्चे इसमें शामिल नहीं हो सके, लेकिन इस मुबारक मौका पर हम अपनी जानिब से मुल्क के तमाम वासियों को यौम जमहूरिया की मुबारकबादी पेश करते हैं और साथ साथ ये तासुर भी देते हैं और तसव्वुर भी कराना चाहते हैं कि मुसलमान इस मुल्क में यौम आज़ादी के तौर पर 15 अगस्त और यौम जमहूरिया के तौर पर 26 जनवरी को मनाते हैं और दुनिया वालों को ये तासुर देते हैं कि हम भी हिंदुस्तान की सरज़मीन से उतना ही मोहब्बत करते हैं जितने मोहब्बत के दावे दूसरे जानिब से भी होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारा हिंदुस्तान है, हमारा वतन है, हमारा चमन है। हमने इसकी आबियारी के लिए, इसकी तामीर व तरक्की के लिए, इसकी आज़ादी के लिए क़ुरबानियाँ दी हैं, जिनमें मदारिस इस्लामिया का और उलमा व तलबा का ज़बरदस्त ताउन रहा है। और यही वजह है कि हिंदुस्तान के सारे मदारिस में जो खालिस इस्लामी मदारिस होते हैं, चूँकि मुल्क से इनका लगाव है, ताल्लुक़ है, रिश्ता ख़ास जुड़ा हुआ है, इसलिए छोटे बड़े तमाम मदारिस व जामियात में, मकातिब व स्कूल में इन दोनों दिनों को बड़े एहतमाम के साथ मनाया जाता है। अल्हम्दुलिल्लाह हम इसे मनाते भी हैं, मनाने की तलक़ीन भी करते हैं और इस मौका पर मुबारकबादी भी पेश करते हैं। हम एक बार फिर आपके तवज्जुहात को इस जानिब मबज़ूल करा दें कि भव्वारा की सरज़मीन पर एक इलाक़ा आबाद किया गया जिसका नाम रखा गया हाफिज़ाबाद। 2001 में इस मदरसे की मस्जिद के साथ बुनियाद रखी गई, जो आज एक तनावर दरख्त की शक्ल में आपके सामने दिखता है, मरकज़ तहफ़ीज़ुल कुरान।
پھر 2019 میں جامعہ زیب النساء کی بنیاد رکھی گئی۔ الحمدللہ بچیاں اس میں 5ویں جماعت یعنی ترمذی شریف پڑھ رہی ہے۔ آئندہ 2 سال میں وہ عالمیت اور فضیلت کی ڈگری حاصل کر سکے گی۔ ان کے لیے پریشانی تھی، رہنے سہنے کا مسئلہ تھا، رہائش گاہ اور تعلیم گاہ کی دقت تھی۔ اللہ کے فضل و کرم سے 8000 اسکوائر فٹ پر جامعہ زیب النساء کی چھت کی ڈھلائی ہو چکی ہے، اور الحمدللہ اس میں 16 کمرے ہیں، کوئی کمرہ 17 بائی 15 کا ہے۔ اس مناسبت سے یہ جامعہ زیب النساء، یہ جو دیکھ رہے ہیں آپ جامعہ زیب النساء، ایک بڑی عمارت ہے جو اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ ساتھ آپ حضرات کے تعاون کا خاص نمونہ ہے کہ اتنی قلیل مدت میں اس جامعہ نے ایک اپنی بلڈنگ حاصل کر لی ہے، اور الحمدللہ اس سلسلے میں کوششیں جاری ہیں۔ ابھی گھیرا بندی کا کام، روم کے پارٹیشن کا کام چل رہا ہے، پھر اس کے بعد ہی فوراً بعد پلاسٹر کا کام چلے گا، اور انشاءاللہ الرحمن رمضان کے فوراً بعد جو شوال کی 10 تاریخ ہوتی ہے مدارس اسلامیہ کی تعلیمی سال کے آغاز کا، انشاءاللہ بچیاں اس میں رہائش کے ساتھ ساتھ تعلیم گاہ کی طور پر اس کا استعمال کریں گی۔ الحمدللہ ابھی 125 بچیاں زیر تعلیم ہیں، مگر امید ہے کہ بچیوں کی کثرت تعداد کی بنیاد پر یہ عمارت بھی ان کے لیے ناکافی ہو جائے۔ انشاءاللہ الرحمن فوراً ہی بعد اس کی دوسری منزل کی ڈھلائی کی طرف کوشش کی جائے گی، اور ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر یقین ہے اور اپنے معاونین پر پورا بھروسہ ہے کہ جس طرح شروع سے اس کا تعاون انہوں نے کیا ہے، آئندہ بھی تعاون کرتے رہیں گے انشاءاللہ الرحمن۔ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے شکر کے ساتھ ساتھ اپنے معاونین کا شکریہ بھی ادا کرتے ہیں، اور ساتھ ساتھ خصوصی ان کے لیے دعا کرتے ہیں جن بھائیوں نے، جن بہنوں نے مرکز تحفیظ القرآن اور ساتھ ساتھ جامعہ زیب النساء کی تعمیر میں حصہ لیا ہے۔ اللہ انہیں حرافات و بلیات سے محفوظ رکھے، ہر قسم کی آشائش انہیں عطا فرمائے، ہر قسم کی پریشانیوں سے انہیں دور رکھے، دن دونی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے، اور ادارہ کو بھی ترقی کی دولت سے مالا مال کرتے ہوئے کامیابی سے ہمکنار فرما دیں۔ ہم ایک بار اللہ کا پھر شکر ادا کرتے ہیں، اور اپنے انتظامیہ کمیٹی کے سارے افراد، ساتھ ساتھ مرکز تحفیظ القرآن کے ائمہ، اساتذہ کرام، اور پھر اس کے بعد جامعہ زیب النساء کے اساتذہ اور معلمات، ان تمام کو مبارکبادی پیش کرتے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا بھی کرتے ہیں، درخواست بھی کرتے ہیں اللہ ان دونوں کو، تمام ملک کے تمام جامعات اور مدارس کے ساتھ ساتھ ان دونوں کو بھی تعمیر و ترقی عطا فرمائے، اور ہر قسم کے شرور فتن سے، اور ہر قسم کے حاسدوں کے حسد سے، اور بغض و عناد رکھنے والے کے بغض و عناد سے، نفرتوں سے، کینہ کپٹ سے ادارے کو صحیح سالم رکھے، اور بچے کو الحمدللہ اللہ اپنے فضل و کرم سے کامیابی کے منازل کو طے کر دے۔ اللہ ہمیں بھی، آپ کو بھی، اور جملہ مسلمانوں کو بھی دین کی خدمت کرنے کی توفیق دے۔ ایک بار پھر ہم دعا سے نوازتے ہیں جو بھائی بہن اسلامی ادارے کی تعمیر و ترقی میں حصہ لیتے ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں دن دونی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے، اور ہر قسم کی آفات و بلیات سے محفوظ رکھے، صحت و تندرستی کی دولت سے مالا مال فرمائے، اور ساتھ ساتھ ترقی کے منازل انہیں بھی طے کر دیں، دنیا میں آسائش عطا فرما، اور مرنے کے بعد جنت کی نعمتوں سے مالا مال فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔